امام المحدثین نے انہوں نے فرمایا عرف اللہ لوگوں نے اللہ کو پہچانا ہے وما عرفوا رسول اللہ لیکن لوگ رسول اللہ کو پہچان ہی نہیں سکے تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا لعاب لگا کر آنکھ موڑ رہے ہیں حقیقت اجے بھی اگے ہے ایک قدم رکھ کے زمین پاک کر دین حقیقت اجے بھی اگے ہے اے یثرب نو قدم نال مدینہ بنا دین حقیقت اجے بھی اگے ہے انہاں دے لعاب نال کوڑے خوہ مٹے پے ہوندے نے پر حقیقت اجے بھی اگے ہے او بیلیا رب ان کے نام لینے والے پر درود بھیجتا ہے پر حقیقت ابھی بھی آگے ہے یہ فرماتے ہیں آنا ذکر اللہ حقیقت ابھی بھی آگے ہے یہ فرما رہے ہیں آنا حبل اللہ حقیقت اجے بھی اگے ہے یہ فرماتے ہیں آنا حبیب اللہ حقیقت اجے بھی اگے ہے یہ فرماتے ہیں آنا صراط اللہ حقیقت اجے بھی اگے ہے یہ فرماتے ہیں آنا میرا تو جمال الحق حقیقت اگے بھی اگے ہے یہ فرماتے ہیں آنا اولا بالمومنین من انفسہم پر حقیقت اجے بھی اگے ہے معراج کی رات کو یہ لوٹتے ہیں حتیم میں کھڑے ہوتے ہیں صدیق اکبر حاضر ہوتے ہیں آپ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں میرے آقا آپ پر درود و سلام ہو آپ اللہ کو دیکھ کر آئے کہا ہاں میں دیکھ آیا ہوں کہا رب کیسا ہے کہا حسن و جمال ہے حسن و جمال ہے حسن و جمال ہے زبان بیان کرنے سے قاصر ہے پھر ابو بکر بولے حضور ہور دسو رب دا حسن و جمال کنج دا ہے فرمایا یا بابک انظر الیہ من رانی فقد را لاک فرمایا ابو بکر مجھ محمد کو دیکھ لے جس نے مجھے دیکھا اس نے خدا کو دیکھا حقیقت اجے بھی حقیقت اجے بھی اگے ہے حقیقت اجے بھی پھر بولو حقیقت اجن بھی اگے ہے او شاہ ولی اللہ محدث سے دل بھی کہ ابا کو زیارت ہوئی حضور کی تیان رکھنا ادھر میرے ال تکنا شاہ ولی اللہ نو جان دے ہو سارے وابیاں دی بندیاں دا مطلق پیر حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی فرماتے ہیں میرے ابا کو زیارت ہوئی حضور کی خواب میں شاہ عبد الرحیم کو اور قال ابی میرے باپ نے مجھ سے کہا انی رائیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی منامی میں راتی پتر حضور نو خواب اس تکیا ہے تو حضور دے چہرے پہ جو سورج پہ نکل دے سن تو میں آگیا حضور تو سن اتنے سونے ہو حضور نے فرمایا آجے تو کچھ تکیا ہی نہیں تیان ہے تو بڑا حضور نے فرمایا جے کہ وہ کھئی تمہیں آکے حضور تو اڑے جے نال دا سونا ہے ہی کوئی نہیں فرمایا سونا جمالی مستور ان آجن ناس غیرتم من اللہ یہ جملہ دل نال سنے ہیں جے تڑپنا کی ہوتے گل کرنا میں نہیں سمجھتا ہوں جس کے دل میں ایمان کا ایک قطرہ بھی ہو یہ بات سن کر وہ بھڑک نہ اٹھے فرمایا آجے تم نے کیا دیکھا ہے جمالی میرا حسن و جمال مستورن چھپا ہوا ہے ان آجن ناس لوگوں کی نگاہوں سے غیرتم من اللہ اللہ کی غیرت کی وجہ سے فرمایا جو محبوب ہوتے ہیں نا محب ان کو دکھاتا نہیں ہے اللہ نے میرا اصلی حال چھپایا ہوا ہے اس کی غیرت گوارا نہیں کرتی کہ جی میں محبوب نو ویکھیا انج کوئی اور ویکھے کوئی گل سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی جمالی مستور ان آجن الناس غیرتم من اللہ اور اگلی گل سنو حضور نے جڑی فرمائی فرمایا لو زہارہ اگر میرے پردے ہٹ جائیں اگر میرے پردے ہٹ جائیں مجھ پر جو پردے رب نے ڈال رکھے ہیں اگر وہ پردے ہٹ جائیں تو حضرت نے فرمایا حسن رضا بریلوی نے بھی ترجمہ کیا وہ اگر جلوہ کریں کون تماشائی ہو وہ فرماتے ہیں حضور فرمانے فرمایا اگر میرے پردے ہٹ جائیں لو زہارا
قد فعل الناس اکثر مما فعلوا اذا رأوا یوسف سبحان اللہ سبحان اللہ ادھا مانا ذرا سن لو دلاں تے ہاتھ رکھ کے فرمایا اگر میرے پردے پھٹ جائیں اور ہٹ جائیں تو یوسف کو دیکھ کر صرف انگلیاں کٹیاں سن میں ویکھ کے بندیاں دیاں روح پرواز کر جائیں کچھ نہیں یہ تو ایک ایک قطرہ ہے سمندر حضور کی صفات کے باقی ہیں کن کھول کے سنو جو کچھ حدیث میں آیا ہے ابھی بھی ایک قطرہ ہے پوری دنیا کے علماء نے جو حضور کی شان لکھی ہے ایک قطرہ ہے میں کلمہ پڑھ کے کہہ رہا ہوں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علماء سے حق ہی نہیں ادا ہوا علماء کر ہی نہیں سکتے اس لیے علامہ بوسیری فرماتے ہیں فن صبح الى ذات ہی ما شیتا من شرف ون صبح الى قدر ہی ما شیتا من عظمی فان فضل رسول اللہ لیس له حد وہ فرماتے ہیں تیرے منہ میں جتنی تعریف بنتی ہے آتی ہے اور جو تیرے دماغ میں حضور کی شان کے لیے جو شے بھی پیدا ہوتی ہے وہ بیان ٹھوک کے کیے جا اس لیے کہ تو جو بھی بیان کرے گا ابھی بھی مصطفیٰ کا مقام اس سے بہت آگے ہے حضور دی شان جے بیان ہو ہی نہیں سکتی ایک یہ جو علماء ہیں یہ جانتے ہیں ایک بہت بڑے امام گزرے ہیں انہیں امام المحدثین کہتے ہیں مشہور ہے وہ ملا علی کاری کے نام سے انہوں نے لکھا ہے ملا علی کاری نے امام المحدثین نے انہوں نے فرمایا عرف اللہ لوگوں نے اللہ کو پہچانا ہے وما عرفوا رسول اللہ لیکن لوگ رسول اللہ کو پہچان ہی نہیں سکے کیوں فرمایا لئن حجاب البشریت غطاب سارہم اس لیے کہ حضور کی لباس بشریت نے حضور کی حقیقت پر پردے ڈال رکھے ہیں کوئی بندہ حضور کے مقام کو جان ہی نہیں سکتا تو جو کچھ صحابہ نے بیان کیا وہ ایک قطرہ ہے ابھی مقام مصطفیٰ کا سمندر ایسا ہے جسے مصطفیٰ کے رب کے سوا کوئی جان سکتا ہی نہیں ہے اور میں آپ کی بارگاہ میں اس کو یوں پیش کرتا ہوں کہ کوئی بشر ایسا نہیں جو حضور کے مقام کا احاطہ کر سکے حالانکہ صحابہ نے دیکھا مگر قطرہ دیکھا دیکھا مگر قطرہ دیکھا جب صحابہ نے قطرہ دیکھا میں کہڑے کھیت دی مولیاں اچنے ہوں آپ کا اور میرا کیا مقام ہے بچیو کلیجے دے ٹکڑے ہو اکھاں دے اتارے ہو او حضرت موسیٰ پاک نے عرض کی تھی رب آرینی بعد درجات محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا اللہ مجھے اپنے محبوب کے بعض درجات دکھا بڑا شورا ہے انہوں دا تو بڑا ہی گوگا ہے تو بڑا ہی رولا ہے تو میں نے کوئی انہوں نے درجیاں بچوں کوئی درجے تو بکھا جیدی خاطر تو دنیا ساری بنا چھڑی جیدی خاطر تو چند سورج بنا چھڑے جیدی خاطر تو جنت بنا چھڑی جیدی کستاخان دی خاطر تو دوزخ گرم کر چھڑی تو جنہ دی خاطر تو حور و غلمان تو اے ساری کائنات بنائی ذرا میں نے بھی بکھا اس محبوب دے درجے اللہ پاک نے اگوں جواب دیتا موسیٰ پاک نو پتر جی تیان کرو تے اکھاں پٹو میرے کلیجے دے ٹکڑے ہو فرمایا یا موسیٰ انکا لن تو تی کا زارے کا او موسیٰ حقیقت محمد تے دور ہے ان کا درجہ دیکھنے کی بھی تجھ میں طاقت نہیں ہے تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا